بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. غير باش هاي زاهر شوراتو دي بقلا كتير خدمة الله دمي واسينو بلتي ولا غان بسكي اوكسي بسنا مرزن سي كلبا دي مرزن تو مدام سوسو هيمسا تو غاما دم سي سو غوتا نو سي سين سي مبا سو سي زان سي تاري هم سي سو سي كيك هم سي سو سي اچھا مثال فيوك سي بنا بان دو سي اچھا دي زان تو نمو زالا وانا خصوصا خفلي نو كيرس خفلي دي راخوني نو باقي زان غار خان مر سلیم کا نکھا خان نارجا تھی کونہ کونی نو باقی جانے دہن تک باقی جان کی نوکل جو لیکن خپلی نو برفی جان نان سنڈر جان ایک اچھر پٹی نو برفی جان اچھا سنوی جان ورن دن کلت لیکن باقی جانے دے یل چکی سو جو دن ہاں جان پوچھے لجر بجر سو مزن دا ورن دن آیا علاقہ کوئی دن جو خصوصا بلکی ثقافت سترلو کی بھری نائی سی دن خاک جان چکرنے جو ورن آتی محترم کعبہ سے شاکو جو خری شاکو بلتستاني علاقة هاريكون كونس نينجو هاريكون نينجو وانا خريف حقو دي بلتستاني چوكو تنو مرسي كنت نينجو هاريكون ايدان بابي دو لكي غشي مرسي نينجو هاريكون يام غرغف لسونا جو سام سا غشي نينجو خصوصا تورس كون نينجو هيدا ايدان هاريكون ايجي ايدان تو لكي غشي مرسي نينجو لكي غشي جاگه نينجو وانا هاريكون نان نان نانين سيكسوانس پر لكي غشي سوجو بہت خوبصورت تھا جو اراد زرن خون مرسي جو لكي غشي وانا دین اتا نتی کا کاف زار کر دین باخر زار کر باخر زار چی بس کر دین الگ الگ السلام علیکم وعلیکم السلام زاہد صاحب یا مرحبا صاحب وعلیکم السلام صاحب دین باخر زار کو چی بس کر دین تو یہاں گلتا چی سو یوز کرن نے دھان تھو ہمیں جو دی باخر زار کو کر دین زاہد صاحب دی باخر زار کو جو سے دین او شوتا سے سکول شو کھو چکی جو اچھا جو شو کھو چکی شو کھو چکی بعد لا دین او پھتا من پیدا پیدا تے تامن جو سوڑو چی تو می تو با کچے نظر رے احتیاط کیلا جرے سوڑو چی امون سے یہاں پھا منجو جو دکھنے یہاں سی دین اپھیتا سے پھے مایا سی دوسرا آتا دی پردے سی ہیں پانا کھائی گی سی کمپنیوں میں انہوں لس کو ہلکا لس بیجیو سو ٹیبل پہ ہوگر کرچوں کو دکھ سمجھو می آنگوا لیں می گاما لجو چھا چکی بلا جو آسی شون چی گشا رسکول بینجو 40 منٹ 45 منٹ یو تتر کو سمجھ اسکول بینجو یعنی کی دی زان کو لیحمو ویسے پکا چھو شکی کلا میں نارے جو عام کو مالا ناس اسکول بینجو لیحمو لز بیخان کنے سی باہر لز بیخان کنے سی جو 30 منٹ سے 25 منٹ انو دی زان کو تیار ہوئی بلکل جو وانا دی انو جو مالا ناس ارکاف سے جو بی چھو بو جو گلا چھوس پچی منٹ چھو تھم چا سے بھی مینجو ماتی انارے دے بھپے زان کو چھو پورٹ اس پہ زان کو چھو پو ماتی انارے کر دی بھپے زان کو چھو پو دی مینو مدا بین میں جن جو یا جو بھی چھو تھم چا سے ہیومن فیوژن کو پھر ٹھیک بس کا سے چھو چھنٹو بنٹو میو جو پے سے کو کا سے نا دے گن کو ٹٹو ل چھو تان چین دی نو کا پن جو کا سے کو ٹھیک مکمل وا چین نا رے یہاں سے لپا بپا ل میا بھی کھلا جو انا دی کا پردیس نی دی کئی گلا لاکھوں لگیا پر سر جان چیزا میں جو دے وانا دو لا مارچی ڈلی مارچی سونا یو کارپو مارچی سونا یو ایریس کا یو تی یہاں مارچی دی نو دی تے چمچی نا دی کارپو مارچی چی سونا سو یو مارچی جو تے تانی جو تا سر دی نو لیامو کے سس دے ور چی چے سن جو یہاں سی محفل نو خیر بنا کولا یہمو ڈول بہت چیز ہم لوگ جو یار دیر ویر کون سا چے سے ہٹا نا کھائی گی سی چو یو بس نو پورو سوت بس کو جو یار دس دیر کھڑے میں سپیچ سپیچ چے سے یو مار چتا سے یو تا سے کھیر بچ نہ رہے گا می چی کھاؤ ہو نہ سا یعنی کی جو یہمو جان چی ڈش ہی کی نا دے بہت جو یار یہ بس اتی راجل نہ تھڑو سا ہے سی بھکتی ثقافت مل لے اپن ہمیشہ کھو جاتے ہیں جو ون اف تبت بلتستان تیو دس کرچن تیو کا نائے سی ادان ثقافت تی بلتستانی گار مرسی کا ثقافت تی پھر نائے سی ادان افتن مجھو یہاں سی کلا نائے سی بھوک میں میں نمیسا کہ نائی پروگرام کنو آئے تلمہ تانا گھنڈا سی کہ نائی کمنٹ گھنڈا سی کہ ادان ہوا ہے سو ہے یہ سی ادان پروگرام کنو سو سا مسا کہ تو ادان نائی پروگرام کنو گیسے مرسو نائی پروگرام کنو مستوس تلو کمنٹ ہوتا میں ضرورت ہم میں تپن ادان نائی پروگرام کنو پسند میں تنچن دے پسند ادھان کنو خصوصا ثقافت کے گلو کے خان کو نقش رکھن کو نئے پروگرام کو پسند ہے پر دیرنگ ہے اس کا خدا کر تو ادھی کاوت میں کو خان علاقہ ہری کو نہیں جو ورنہ پوری میں کو کوئی دن نہ بنے تھے پوری میں کو لے کے زبردست ٹائل استاد ہیں جو ورنہ کر دو سان خان سان جو ہم چھو چھو لاس میں خان خان جو باتھ روم کر چھو چھو نہ کو لگا ٹائل تھا کہیں جو لہم کوئی دن لے کے چھو کر کر نہیں جو خان ورنہ ان سلس کر دو ورنہ ادم کاوت میں جس نام چھو جو ٹائل تھا جس سے ورنہ دیرنگ ہے اس کا خدا کر لیتے بھی زان مسکرن قریب 40 منٹ سے زہر پتہ نہ نام کی مندر کو وہ بھی زہر مچھی کے سے کھاپ مندر مچھی کے کوشش تھی مندر بلا میں سے ترن کو بلا میں نے ہم کو شو جو
Thank you.